چلے جائیں گے بابا میں نہ جی پاؤں گی بھیا اکبر جو گیا بابا میں مر جاؤں گی ایسا لگتا ہے کہ پھر مجھ کو نہ پائے بابا ایک مریض کا یہ نوحہ ہے نہ جائے بابا ایک مریض کا یہ نوحہ ہے نہ جائے بابا کہہ کے سامان سفر میرا بھی رکھوا دیجئے کہہ کے بھائی سے سواری مجھے دلوا دیجئے میں اٹھا لوں گی نہ سامان اٹھائے کیسے کروں حال سناؤں کس کو جو گزرتی ہے بھلا جا کے بتاؤں کس کو جاتے جاتے مجھے بس اتنا بتائے مشقت کر کے خوب پاؤں گی سلا باپ کی خدمت کر کے پھول رکھ دوں گی قدم میں جھولا
بھی اسور کا جھلاؤں گی میں پانی ہاتھوں سے سکینہ کو پلاؤں گی میں میرے ہوتے ہوئے یہ غم نہ اٹھائے بابا ایک مریضہ کا یہ نوحہ ہے نہ جائے آپ مدینہ جو چلے جائیں گے لوٹ کر اپنی مریضہ کو نہیں پائیں گے ایک بیمار کو ایسے نہ رولا جاتے ہیں تو ایک وعدہ یہ کر کے جائے بھیج دے بھائی کو خط جیسے ہی میرا پائے کچھ نہیں مانگتی بس وعدہ نبھائے بابا مریضہ کا نوحہ ہے مقدر قبل سماعت کی بابا ایک مریضہ کا یہ نوحہ ہے نہ جائے بابا کربلا میں نہ گئی رہ گئی دل میں حسرات دیکھ لے شارخ و عارف تو تمہاری جنات کم سے کم ان کو تو روزے پہ بلائے جائے بابا ایک مریضہ کا یہ نوحہ ہے نہ جائے بابا میں